السلام علیکم نظر من ٹی وی کے پروگرام مقطِ نظر میں آپ کا استقبال ہے خیر مقدم ہے میں ہوں آپ کا میزبان محمد حسام الدین اور اس وقت شریف ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب عادل محمد صاحب سوشل ایکٹیوسٹ سماجی جہت کار سوراج انڈیا اور سوراج ابھیان کے ایک اہم قائد ناظرین آج پروگرام نقطۂ نظر میں ہمیشہ کی طرح میں گفتگو کریں گے ایک اہم موضوع پر اور اس کے پیچھے چھپی ہوئی سچائی کو حقیقت کو آپ تک لانے کی کوشش کریں گے جب سے مرکز میں بی جے پی اور سمجھے کے زعفرانی تنظیموں کی حکومت قائم ہوئی ہے کسی نہ کسی طریقے سے مسلمانوں کو ہر چند روز بعد اقلیتوں کو ٹھیس پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے بہرحال کیا یہ جان بوجھ کر ہے یا پھر ایک اتفاقیہ بات ہے اس پر بھی ہم پروگرام میں چرچہ کریں گے لیکن جس طریقے سے حکومت کے اس وقت تیور نظر آ رہے ہیں مسلم پرسن لاس کو لے کر اور ایسا لگتا ہے کہ حکومت ایکسان سول کورٹ کامن سول کورٹ کی جانب بڑھنا چاہتی ہے اسی کو دیکھتے ہوئے کل بہت ساری ہندوستان کے مقامات پر مسلم تنظیموں کے جانب سے اجلاس منعقد کیے گئے اور یہ بتانے کی کوشش کی گئی کہ حکومت کے سمجھے کی ارادے نیک نظر نہیں آ رہے خاص طور پر طلاق ثلاثہ کے مسئلے کو لے کر جس طریقے سے سپریم کورٹ میں حکومت نے نمائندگی کی ہے اس سے حکومت کے تیور بتاتے ہیں کہ اس کا ارادہ خاص طور پر مسلم پرسن لاح کو لے کر کچھ ٹھیک نظر نہیں آتا عدل مسئلہ سب سے پہلے تو پروگرام میں استقبال کرتے ہیں جی, شب آپ شب کے خیر مقدم جی. کرتے ہیں آ, کہا جاتا ہے کہ مسلم پرسن اللہ میں اور اس کی تشریح میں کسی کو بھی سمجھیے کہ آ, دخل اندازی کرنے کا حق حاصل نہیں ہے لیکن اس کے باوجود درحال ہم نے دیکھا کہ حکومت میں نے جو سپریم کورٹ میں آ, اپنی طرف سے آ, جب حکومت نے آ, حکومت سے آ, انہوں نے سفارشات مانگی تو جس قسم کا سفارشات پیش کیے گئے ہیں طلاق کے مسئلے کو لے کر یہ کہیں نہ کہیں کچھ سوال یا نشان کھڑا کرتے ہیں اس بات کا جی بہت اہم مدعا ہے اور آ, اس کو اس کو تین چار چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے ایک تو قرآن اور ہماری احادیث اور خاص طور پہ قرآن مجید کی جی جو آیتیں ہیں وہ کیا کہتی ہیں نمبر ون نمبر ٹو یہ دیکھا جانے کی ضرورت ہے کہ عالم اسلام میں جہاں پر صرف ہندوستان نہیں دنیا بھر میں کئی مملکتیں ہیں جو اکثریت میں مسلمان ہیں یا مسلم مملکتیں ہیں جہاں پہ اسلامی قانون بھی ہے وہاں پہ کس قسم کا اس معاملے کو ٹرپل طلاق کو لے کر آج ان کا رویہ ہے اور کیا اس, اس میں جو ہے ترمیمیں ہوئی ہیں اس کو بھی ہم نظر میں ڈالنے کی ضرورت ہے اور تیسری بات یہ ہے کہ آج ہندوستان کے مسلمان اور مسلمانوں میں خاص طور کر ہماری ہماری مہلائیں ہماری عورتیں ہماری بہنیں اور ہماری مائیں ان سب ان سب اور ان ہماری بیٹیوں کی ان سب کی زندگی سے جڑاوا ایک بہت ہی اہم مدہ ہے جس پہ ہماری جو سماج ہے مسلم سماج ہے اور ہماری جو تنظیمیں ہیں آپ جن تنظیموں کا بات کر رہے ہیں جو مسلم پرسنل لاء بورڈ ہیں یا کوئی اور سٹیٹ لیول پہ تنظیمیں ہیں یا کوئی اسلامی تنظیمیں ہیں یا جو ہے فقہ کے دانش مند لوگ ہیں یا ہمارا جو یہاں کا جو معاشرے کا بناوا جو ڈھانچہ ہے اس پر بھی نظر ڈالنے کی ضرورت ہے اس کے ساتھ ساتھ پھر آج سپریم کورٹ اور ہمارا آج کا جو قانون ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری آج کی جو حکومت ہے بی جے پی کی حکومت ہے اس حکومت کی کیا رویہ ہیں اس میں چار مدعوں کو میں نے آپ سے بتایا جی پہلی جی بات تو یہ ہے کہ ہم کو پہلے خاص طور پر خالص طریقے سے اللہ کے ذات کو حاضر و ناظر مان کر ہم کو یہ دیکھنا ہوگا کہ اللہ تعبر و تعالیٰ اپنی کتاب متبرک کتاب جو رہنم، رہنمائی کرتی ہے جو پوری جو ہے دانشمندی کا ثبوت ہے انسانیت کے لیے وہ کیا کہتی ہے اس معاملے پہ وہ کہیں بھی ٹرپل طلاق جیسی بات کا ذکر نہیں کرتی اور جو طلاق ہے ریٹک طریقے سے کسی بھی آدمی کو ایکسپرٹ آف دی مومنٹ میں کسی بھی عورت کو کسی بھی سرکمسٹینس میں اسلامک پوائنٹ آف ویو سے خورانک قرآن جی. کے روح سے ایسا کہیں ایسی جواز نہیں ملتا کہ کوئی مرد کسی عورت کو اپنے غصے سے اپنے اراٹک مومنٹ میں یا ایکسپرٹ آف دی مومنٹ میں تین بار کہنے سے طلاق ہو جاتا ہے یہ ایک بہت بڑا مدہ ہے بہت ہی آ, گرم مدہ ہے لیکن اس مدے میں عورت عورت پر اس کا کیا اثر ہوتا ہے اس کی زندگی کس, کس کنگار پر جا کر کھڑی رہ جاتی ہے ان بچوں کا کیا, کیا ہوتا ہے جو اس, ان, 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 ان مرد اور عورت کے جو بچے ہیں ان کا کیا اثر ہوتا ہے اور سماج کس طریقے سے اس کو دیکھتا ہے اس پر ایک نظر ڈالنے کی ضرورت ہے دوسری جی. جو ہے ہماری جو ذمہ داری ہے ہماری ذمہ داری آج کے ہندوستانی سماج کے اندر اگر سماج کے اندر ذمہ داری مسلم سماج کی اگر جو سم... ذمہ داری سمجھیں تو ہم کو یہاں کی سوشو ایکنومک جو سٹیٹس ہے یہاں پہ ہمارا سماج کس طریقے سے مضبوطی ہے اس کے اندر کہ ہم ایسے مسئلوں کو ایسے حالات میں ہم اس کو صحیح طریقے سے راحت دے سکیں ان عورتوں کو جو اس اس طریقے کے اقدامات کے شکار بنتے ہیں اور دی کئی وجوہات سے بنتے ہیں صرف جو ہے ایک مرد اور عورت کی بات نہیں یہاں پہ ایکنومک ڈیریلمنٹ ہے سوشل پرابلمز ہیں ہر قسم کے تناؤ سے گزرتے ہوئے خاندان کے اندر اس قسم کا ایک ایک حادثہ ہو جاتا ہے اور اللہ کی نظر میں حدیث سے ثابت ہوتا ہے کئی احادیث ہیں جی آپ بھی پڑھتے ہوں گے جی کہ جی یہ اللہ کی نظر میں بھی بہت ہی مایوب ایکٹ مانا جائے دو اس میں ہے گنجائش ہے قرآن گنجائش دیتا ہے کہ آپ طلاق دے سکتے ہیں لیکن وہ کن حالات میں دے سکتے ہیں اس پہ بات ہونی چاہیے اور تیسری اہم بات یہ ہے کہ بی جے جی پی بی جے پی اس مدعے کو کیوں اٹھا رہی ہے بی جے پی کو آپ نے ایک مدہ دیا یہ مدہ آپ نے پہلے کی سرکاروں کو بھی دیا آپ کے سماج میں عورتوں کو صحیح معنوں میں پورا اختیار حق اور ان کے ساتھ ہمدردی کا رویہ کرنے والا سماج کیا یہ مسلمان ہندوستان کا سماج آج ہے یا نہیں ہے اس کا جواب سماج کو دینے کی ضرورت ہے اس پہ بہت بڑی بحث اور چرچا ہونے کی ضرورت ہے صرف کچھ لوگ بیٹھ کر کچھ لوگ بیٹھ کر اس پہ فیصلے کر لیں ایسا نہیں ہونا چاہیے اور آخری میں میں بات وہ بھی کہہ دوں گا کہ یہ دیکھا گیا ہے لاسٹ کئی سالوں میں ہماری تو ستر سال ہو گئے ستر سال میں کوئی ترمیم نہیں ہوئی کانسٹیٹیوشنلی ہمارے کانسٹیٹیوشن میں ایکول رائٹس کی بات ہوتی ہے ہم ایکول رائٹس جب مانگتے ہیں تو عورتوں کے لیے بھی ایکول رائٹ right مانگیں जी, گے जी. ان کے لیے بھی جو ہے حق جسٹس مانگیں گے کیا مسلمان عورت اگر اس قسم کا جو جو ڈائریکٹلی قرآن سے پروو نہیں ہوتا ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں اور ان کی جو ان کی جو حادیث ہے اس میں بھی کلیئرٹی نہیں آتی ہے آپ اس عورت کو اس کگار پہ لے کر جا کر کھڑا کیسے کر سکتے ہیں تو یہ ہندوستان کی بات بط... انٹرنیشنلی جو مملکتوں نے اس اقدام کو اس کو ریوائیو کیا ہے اس کو اس کو جو ہے ترمیم کیا ہے جی. میں اس میں کئی ایسے, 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 ایسے ترمیم, ترمیم آ, بات ای, ہوئے یہ है. حکومت हा. کو حکومت ہند کو جس طریقے سے حکومت نے پرسنل اللہ میں دخل اندازی کی کوشش کی ہے اور سپریم کورٹ میں جس وقت جو سمجھئے کہ ان سے مشورہ مانگا گیا سفارشات مانگی گی گئی تو جس سپریم کورٹ میں اس کے مسلم پرسنلا کے اگینسٹ میں جو نے ایک بیان داخل کیا हुँ. ہے آپ کا کہنا ہے کہ یہ سمجھیے کہ آ, جو آ, حکومت کو اس وقت کی آ, جو خاص طور پر گزشتہ چند دنوں سے ہم دیکھتے آ رہے تھے کہ جس طریقے سے بحث چل رہی تھی ساری میڈیا میں بھی چل رہی تھی اور اس کے علاوہ مسلم تنظیموں کے جانب سے بھی چل رہی تھی موقع آپ کا کہنا ہے کہ موقع مسلمانوں نے دیا ہے لیکن حقیقت میں ایسا نہیں ہے مسلم جو خواتین ہیں مسلم خواتین کی جو تنظیمیں ہیں وہ جو موجودہ مسلم پرسنل لا ہے اس کو وہ مکمل طریقے سے اس کو مانتی ہیں اس پر یہ خان رکھتی ہیں لیکن اس کے باوجود یہ حکومت کی ہی طرف سے کھڑا کیا گیا ہوا ایسا لگتا ہے میں آپ سے پورا اتفاق نہیں کروں گا جی آپ کو ان تنظیموں کے بارے میں بھی بات کرنا ہوگا جو ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں وومنس رائٹس کی بات کرتے ہیں مسلمانوں کی آواز کی بات کرتے ہیں میں آپ کو ایک بہت بڑا پکچر بتا رہا ہوں میں ایک خاص بات کرنے جا رہا ہوں آپ ان کو اس بات کو لا کر ان چیزوں میں مت الجھا دیجئے کہ کون کیا کہہ رہا ہے میں کہہ رہا ہوں خوران کیا کہہ رہا ہے آپ نے کہا کہ سوال یہ ہے آپ نے کہا کہ ان لوگوں نے ہی حکومت کو موقع دیا ہے میں صحیح کہہ رہا ہوں سماج نے مسلم سماج کے مسلم سماج اور مسلم رہنماؤں نے آپ کا کیا ماننا ہے کہ اس وقت جو مسلم پرسنل اللہ سمجھئے کہ آزادی کے بعد سے جو چلتا آ رہا ہے وہ مسلم پرسن اللہ مسلمانوں کے لیے اس میں جو رائٹس دیئے گئے ہیں وہ برابر نہیں ہیں میں بیسے نہیں کہہ رہا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مسلم پرسن اللہ کو اس بات پہ پوری ڈیبیٹ کرنے چاہیے میں نے پہلے بھی ابھی کہا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آج کے بدلتے ہوئے حالات میں آپ ایسے ماحول میں ایسی بات پیش کر رہے ہیں دنیا کے سامنے ہندوستان کے مسلمان کہ اسلام نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ ایک ایسا مذہب ہے جو مسلمان عورتوں کے ساتھ ایک جھٹکے میں تین طلاق کہنے کے ساتھ اس کے رشتے کو ترک کر دیتا ہے یہ ایسا مذہب نہیں ہے میں کہہ رہا ہوں جی اور اس بات پہ بحث ہونی چاہیے کیوں کیوں میں کہہ رہا ہوں میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ مجھے کوئی علم ہے میں کوئی کوئی دانش مند اس جی نظریے کا نہیں ہوں جس میں مذہب کی سوچ بوجھ صحیح ہو میں کلیم نہیں کر رہا ہوں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ قرآن مجید اس کو بار بار کہتی ہے کہ آپ آپ ایسے نہیں کر سکتے اس کا طریقہ بتائے گا بالکل. ترتیب بتائی گئی اس کو بہت ہی ادب سے ایک لحاظ سے عورت کو پوری جگہ دے کر اس کے حقوق کی حفاظت کر کر اس کو کہیں ٹھیس نہ پہنچے اور ایک نرمی اور ہمدردی کا ماحول رکھ کر قرآن اس پر ایک بہت اچھے طریقے سے اس کو پیش کرتا ہے جی. آپ اس کو ایک سماج میں پتہ نہیں کس نے کہاں کہاں شروع کی یہ بات لیکن یہ ہوا ہے اس ہونے کو پاکستان نے صحیح کر دیا ایجپٹ میں صحیح کر دیا کئی دوسرے مسلم ممالک اس کو غلط مانا اور ایک یہ ایک ایک جی جی ایک ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم یہاں پہ جو, ایک ایک جو ایک ہے صحیح عام طور پہ جو کہا جا رہا ہے اور اس طریقے سے دکھایا جا رہا ہے کہ مسلم مسلم کمیونٹیز میں طلاق کی شرح زیادہ ہے طلاق کی تعداد زیادہ ہے اور جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ تین مرتبہ کی لفظ کہہ دیا اور طلاق واقع ہو گئی لیکن بہرحال جو بھی ہے اس واقعات مسلم کمیونٹیز میں اس کی شرح اس کی جو فیصد اس کا پرسنٹیج کافی کم ہے بنسبت دوسروں کے لیکن اس مسئلے کو اچھال کر جو حکومت کی سمجھیے اس وقت کوشش ہے وہی ہے کہ وہ وہاں سیول کورٹ کی لائن پر ٹریک پر جانا چاہتی بالکل ہے بالکل میں جی نے کہا جی اپنے اوپننگ سٹیٹ میں کہ بی جے جی پی کو آپ نے موقع دیا کے بات کو نہیں کو کمپلیٹ کر کی اپنی چال ہے کہ وہ کچھ لوگوں کو میں کہتا ہوں کہ کچھ چند لوگوں کو وہ اکسا رہی ہے آپ ایسا کہیں گے تو آپ مسلمان عورتوں کے حقوق کو کہیں نہ کہیں ٹھیس پہنچا رہے ہیں میں معافی چاہتا ہوں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ سب آوازیں سنیے میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آج ڈسیشن لیجیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس پہ بہت بڑی چرچا ڈیبیٹ ہونا چاہیے चीज़. مسلمانوں کے اندر بھی ڈیبیٹ ہونا چاہیے ایک ایک اہم بات جو آپ, آپ ریس کر رہے ہیں کہ موقع کیسے دیا میں کہہ رہا ہوں جب آپ نے اس قانون کو نہیں پوری طریقے سے لوگوں کے سامنے پیش کرنے میں کامیابی حاصل کی جو قانون خوران کا قانون ہے آپ نے اس کو پوری طریقے سے ترتیل جس طریقے سے بنائی گئی ہے اس کو آپ نے پیش نہیں کیا آپ نے صرف ایک ہوا بنا دیا ٹرپل طلاق کا اور یہ ہوا ہے اور اس کو ڈیفینڈ کیا جاتا ہے مولویوں کی طرف سے آپ کی اطلاع کے لیے ایسے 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 حالات دکھتے ہیں ایک ایک تنظیم ہے کئی تنظیم ہے ایک ممبئی میں تنظیم ہے ایک راجستان میں کئی تنظیم ہیں جو اس پہ ایک آواز اٹھا رہے ہیں میرا سوال صرف یہ ہے کہ آپ قرآن اور اس کی تعلیمات اور اسلام کی صحیح روح کو اپنی مرضی سے آپ اس کو مینپولیٹ کر کے عورتوں کی حقوق اور ان کی ان کی زندگی کو اور تکلیف دے مت بنائیے جی ان کو وہ حق دیجیے جو اسلام نے قرآن نے ان کو دیا ہے جی ایک سوال تو یہ بہت بڑا ہے آپ اس پہ اس پہ بحث کروائیے بحث نہیں کروائیں گے بی جے پی کو موقع کیسے دیا کہ آپ ایڈیمنٹ رہ کر آپ ایڈیمنٹ رہ کر آپ اپنی ہی بات کو چلانے کے لیے آپ آگے بڑھ بڑھ کر اس کو کہنے لگے کہ یہاں یہ صحیح ہے یہ ہو سکتا ہے یہ صحیح نہیں ہے میں کہہ رہا ہوں یہ صحیح نہیں ہے نہیں مانا جائے گا اس لیے نہیں مانا جائے گا دو وجہ سے نہیں جی. مانا جائے گا جی. کیونکہ قرآن خود کہتی کہیں نہیں کہتی کہ آپ ٹرپل طلاق ایک ہی سانس میں دے دیا اور وہ تعلقات ختم ایسا کہیں نہیں ہے جی. کہیں نہیں تین مہینے کا ٹائم ہے جی. ایک منسٹرل پیریڈ کے بعد دوسرا دوسرے کے بعد تیسرا ہر وقت آپ کو پھر ری انگیج کرنے کا موقع دیتا ہے قرآن ایک جی. ایسا قانون نہیں بنایا جو, جو میں کریں جو ہے جو ہے جو ہے گے نہ ایک, ایک اہم بات یہ بتا دیں کہ مسلم پرسنل لا بورڈ کے جو ذمہ داراں ان کا یہ ماننا ہے کہ خاص طور پر گزشتہ چند روز سے جس طریقے سے مسلم پرسنل لا کو ایشو بنایا جا رہا ہے ان کا ماننا ہے کہ مسلمان خصوصاً تین طلاق کے مسئلے پر ٹرپل طلاق کے مسئلے پر آپس بھی نہ الجھیں اور الجھنے سے بچیں تاکہ حکومت کو کئی سمجھے کہ کوئی موقع ہاتھ نہ لگے کہ وہ اس کا ناجائز فائدہ اٹھا ہے بہرحال گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا وقت ولاق مختصر فکر لوٹتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد ناظرین پروگرام مخت نظر میں وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا استقبال ہے خیر مقدم ہے میں ہوں آپ کا میزبان محمد اسام الدین اور اس وقت اسٹڈیو میں ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب عادل محمد صاحب سوشل ایکٹیوسٹ سماجی جہدکار اور ہم آج گفتگو کر رہے ہیں کہ ٹرپل طلاق طلاق ثلاثہ کو لے کر اس وقت جو بحث چل رہی ہے اور خاص طور پر اس میں یہ کہا جا رہا ہے مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے مسلم تنظیموں کی جانب سے کہ حکومت کی اس وقت کچھ نیگت صاف نظر نہیں آتی اور حکومت نے جو سپریم کورٹ میں حلف نامہ داخل کیا ہے سفارشات داخل کی ہیں ترپل طلاق طلاق سلاسہ کے مسئلے کو لے کر مسلم جماعتوں کا کہنا ہے کہ وہ اس بات پر تمام آپس میں متفق ہے متحد ہیں کہ جو مسلم پرسن لا ہیں اس میں کوئی چھیڑ چھاڑ نہ کی جائے اور یہ بھی دوسری طرف کہا جا رہا ہے مسلم پرسن لا بورڈ کے ذمہ داران کی جانب سے کہ اس مسئلے پر آ، آ، مسلمان آپس میں نہ الجھیں تاکہ حکومت کو اس سے سمجھے کہ کوئی غلط رخ اختیار کرنے کا موقع نہ ملے عدل صاحب جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اسلام مسلمانوں کو مسلم خواتین کو نہ صرف مسلم خواتین کو بلکہ تمام انسانیت کو سمجھیے کہ ایک امن کی تعلیم دیتا ہے ساتھ ہی ساتھ اس کے حقوق کا خیال رکھتا ہے اور اس کے تمام رائٹس اس کے اندر موجود ہیں لیکن یہ جو آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ مثلا مسلمانوں کے تعلق سے قرآن کے تعلق سے اسلام کے تعلق سے کہ خاص طور پر ٹپ طلاق کے مسئلے کو لے کر تو کیا اس میں مسلم دشمنی کی جھلک نظر نہیں آتی آپ کو نہیں دیکھیے یہ کوئی بہت بڑی پرانی غلطیاں ہیں جس کی سزا آپ آج بھگت رہے ہیں آپ کو خالص دین کو سمجھنے کی ضرورت ہے جی قرآن کی آیتوں کو کھول کر کر سنانے کی ضرورت ہے اس پہ سمجھنے سمجھنے کی ضرورت ہے جیسے میں نے کہا پورے دوسرے مملکتوں میں جو اس کو ریفارم ہو چکا ہے جہاں پر ان چیزوں کو کریکٹ کر دیا گیا ہے وہاں پر ان لوگوں کو بلا کر یہاں کانفرنس کرنے کی ضرورت ہے تاکہ بات سمجھے نمبر ون نمبر ٹو یہ ہے کہ اس کے مسئلے کا حل کیا ہے ایک بہت بڑا خطرہ ہمارے ساتھ یونیفارم سول کوڈ کا اوورال ہے جی لیکن یونیفارم سول کوڈ کیا ہے اور یونیفارم سول کوڈ ایک طرف مسلمانوں کا ہے اور دوسری طرف ہندوؤں کا بھی یونیفارم سول کوڈ ہے اور دوسرے مذہبوں کا بھی ہے تو یونیفارم سول کوڈ ایک بہت پیچیدہ کمپلیکیٹڈ مسئلہ ہے وہ آسانی سے حل ہونے والا نہیں ہے لیکن بی جے پی ضرور یہ کوشش کر رہی ہے کہ اس مسئلے کو لے کر ایک ہوا بنائے جائے جی. ایک پبلک اپینین گیادر کیا جائے اور مسلمانوں میں عورتوں اور مردوں کو جو تھوڑا جب بکھار بکھار دیا جائے اور عورتوں کی آواز کو اپنی طرف کھینچا جائے یہ سیاست بی جے پی کر رہی ہے جی. تو جی. موقع ہم نے دیا آپ اس کو مان لیجئے جی. یا نہیں بھی مانے تو میں تو کہوں گا یہ موقع ہم نے دیا so دوسری بات یہ ہے کہ آپ آپ جو ہے یہ جو مسئلہ ہے وہ سماجی مسئلہ ہے یہ صرف مسلمان عورتوں کا مسئلہ نہیں ہے یہ سارے عورتوں کا مسئلہ ہے یہاں پر ہندوستان میں غریبی اکنامک بیکورڈنیس الٹریسی جہاں پہ علم نہیں ہے اور مردوں کا جو رویہ ہے یہاں پر ہر خسم کے ایولس ہیں سنس ہیں ان سنس میں جوجھ کر ایک غریب عورت اپنے دائرے میں سمٹ کر ایک مسلمان عورت اپنے دو،, دو تین بچوں کے ساتھ ایک چھوٹے سے اب چھوٹے غریب لوگوں کے بارے میں سوچیے بہت زیادہ وہاں پہ مسئلہ ہے دو دو شادیاں تین تین شادیاں کمانے والا کماتا نہیں ان لوگوں کو کچھ پروائیڈ نہیں کرتا فیملیز کو عورت پہلے تین چار سال پہلے پانچ سات سال پہلے ایک نکلا تھا کہ عورت کو کام نہیں کرنا چاہیے عورت کو کسی آفیس میں کام نہیں کرنا چاہیے اس پہ کئی فتوے پاس ہوئے ہندوستان میں جی. لیکن عورت اگر کام نہیں کرے گی تو اپنے بچوں کو کیا کھلائے گی جی تو یہ مسئلے سے ہم باہر نکل گئے آج عورت کام کرتی ہے ایجوکیٹڈ ہے اسلام نے اسلامک تعلیمات نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے دوران بھی عورتوں کو کام کرنے سے آگے بڑھنے سے تجارت کرنے سے روکا نہیں گیا تو ہم نے روکنے کا کام پہلے کیا اب یہ ایک نیا بات ہو گئی کہ بھائی آپ طلاق زبردستی کا جبکہ کہ قرآن اور حدیث پوری طریقے ثابت نہیں ہے تو یہ ایک سوشل ایشو ہے اس پہ کام کرنا چاہیے تیسری اہم بات یہ ہے یہ آپ مردوں کی بات سوچئے ایک طرف ہم کہتے ہیں کہ عورت کو مرد جو ہے اس طریقے سے ڈس انگیج کر سکتا ہے اس کے کئی طریقے ہیں وہ ڈیٹیل میں جان نہیں سکتے ہو ٹائم نہیں ہے لیکن دوسری طرف ایک خلا ہے اسلام نے اس عورت کے ساتھ بھی انصاف کیا وہ کیا انصاف کیا اس کو ایک ہتھیار دیا بالکل کہ عورت اگر چاہے اپنا مہر واپس کر کر مرد سے خلا لے سکتی ہے اب میں پوچھنا چاہتا ہوں ہماری نریندر مودی سرکار اور پہلے کی ساری سرکاریں ہمارے جوڈیشل سسٹم میں ایک ایسا سسٹم بناوا ہے کہ عورت اگر ایک عرضی دیتی ہے اپنے قریب کے کورٹ میں جو مشکل ہے نیا وکیل وہ وکیل مہنگا ملتا ہے جوڈیشل پروسیسز لانگ ہے لمبی لمبی لڑائی لڑنا پڑتا ہے بیچاری عورت کئی بچوں کے ساتھ جس کے پاس پراپر سامان نہیں ہے وسائل نہیں ہے وہ اس کو لڑنا پڑتا ہے جب اس کا مرد اس کو طلاق نہیں دیتا ہے اور زبر زور دستی اس کے ساتھ زندگی گزارنا پڑتا ہے اس کو پیسہ نہیں ملتا ہے اس کو سسکیوں کے بھروسے چھوڑا جاتا ہے ان کے بچوں کا ٹیک کیئر کرنے والا کوئی نہیں ہوتا ہے یہ سماجی پرابلمز ہیں اور ایسے کوٹس میں لائنس لگی ہوئی ہیں بھرے ہوئے ہیں کوٹس۔ جی جہاں پہ تاریخ بھی نہیں ملتی برابر جی مہینوں سالوں میں کیس کے سیٹلمنٹس نہیں ہوتے وہ کیوں نہیں ہوتے وہاں پہ ایک لمبی فہرست ہے لمبی فہرست میں گنا نہیں سکتا وہ لمبی فہرست کس وجہ سے کس جگہ پر عورت کھلا لے سکتی ہے اس کو کئی چیزوں کو پروف کرنا پڑے گا کہ دوسری عورت سے تعلقات تو نہیں ہیں وہ کہیں جو ہے کوئی اس میں کمی تو نہیں ہے اور وہ اگر پروائیڈ نہیں کر سکتا ہے اس کے اس کے خرچوں کا بیر بوجھ نہیں اٹھا سکتا ہے کئی کئی ایک اٹھارہ بیس پوائنٹس ہیں ان پوائنٹس پہ اس کو کیس بنا کر وکیل کو موٹی فیس دے کر لڑنا پڑتا ہے کئی سالوں کے بعد راحت نہیں ملتی لیکن جی. اس کے بعد بھی جب راحت ملتی ہے آپ یہ قانون دیکھیں یہاں کا راحت ملتی ہے تو مرد کو اس کے میاں کو اس کے شوہر کو یہ اجازت گنجائش پھر ایک قانون میں ہے کہ وہ ایک اپیل ڈال سکتا ہے وہ ایک ری انگیج کر سکتا ہے نہیں میں نے جو کمیاں انہوں نے بتائی ہے وہ کمیاں آج میرے پاس نہیں ہیں میں کمانے بھی لگا ہوں میری سہید بھی اچھی ہو گئی ہے میں اچھا انسان ہو گیا میں پینہ کھانا بھی چھوڑ دیا میں جھگڑا فساد بھی نہیں کرتا میں بچوں کے ساتھ میری محبت پھر سے جاگ چکی ہے میں بیوی کے ساتھ بھی میری محبت جاگ چکی ہے میں اس کو پھر سے اپنانا چاہ رہا ہوں تو خانون پھر اس کو اجازت دیتا ہے اور اس کو پروف کرنے کا موقع دیتا ہے کہ بھائی تم پروف کرو پروف کرنے کے بعد جب ججمنٹ آتا ہے اس کے بعد بھی ایک سال تک پھر ایک سال تک ایک سال کا پروسیس ہے وہ ایک سال میں یہ پوچھ بھی سکتا ہے اور عرضی بھی دے سکتا ہے دی مجھے دی آپ بتائیے اس قانون میں ہمیں ترمیم کی ضرورت ہوگی یا نہیں ہوگی میں یہ سمجھتا ہوں سر کہ دونوں طرف بیلنس کر کے چلنے کی ضرورت ہے ملک کو انسانوں کی طرح دیکھنے کی ضرورت ہے مذہب کے صحیح دائروں کو سمجھنے کی ضرورت ہے اسلام صحیح کیا کہتا ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے اسلام کی صحیح تعلیمات کیا ہیں اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے اسلام کا نعوذ اللہ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسے جان بوجھ کے کر رہا ہے لیکن جو پکچر اب بیش پیش کیا جا رہا ہے کہ مسلمان اور اسلامک قانون عورتوں کے لیے دوہرا سلوک کرتا ہے دلی. کتنی گندی بات ہے جبکہ اسلام نے عورتوں کو اتنا بڑا درجہ دیا ہے وساوات کی بات کی اسلام وہ مذہب ہے جو جو شرعی طریقے سے جائیدادوں میں حصے دیا ایک اہم پوائنٹ ہے آپ کو یہ دیکھنا ہوگا ڈیٹر کیسے ہوتا ہے ایک قانون بنا ہے بل پاس ہوا ہے انڈین کانسٹیوشن میں عورت کے حقوق کے بارے میں میریٹل سٹیٹس میں عورت جب اگر ڈس انگیج کرنا چاہتی ہے یا مرد کسی کو چھوڑ دیتا ہے ایک زبردست خانون ہندوستان کی خان عدلیہ نے پاس کیا ہے اور وہ کانگریس کے زمانے میں ہی ہوا 2012 میں تھا 2013 میں اس میں ریکٹیفیکیشن ہو کے ریٹیفائی ہوا ہے وہ یہ ہے کہ عورت اور مرد میں اگر طلاق ہوتا ہے تو مرد کی جائداد میں جو پہلے سے اس کے باپ دادا کی ہو یا اس کی کمائی ہوئی ہو اس میں سے 50% حصہ عورت کو ملتا ہے اس بات کو ہماری عورتوں کو بتانے کی ضرورت ہے ہم کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے مسئلہ ہے نہیں مسئلہ لا علمی ہے مسئلہ بے شعوری ہے مسئلہ مینوپولیشن ہے مسئلہ کچھ مفادات ہیں تنظیموں کے مسئلہ ان لوگوں کا ہے جو سیاسی پارٹیاں سیاست کرنے کے لیے ہندو پرسنل لاء پر ڈائریکٹلی بات نہیں کر سکتے ہیں اس لیے مسلم پرسنل لاء کو چھیڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے مسلم پرسنل لا کو ٹوٹلی مینوپولیٹ کرنے کی بات کی جا رہی لیکن بہت بڑا You know, بہت بڑا ایفرٹ لگانا پڑے گا کیونکہ ہندو نہیں مانیں گے دوسرے مذہب والے نہیں مانیں گے تو مسلمان کہاں مانیں گے اس ریٹرک کو انہوں نے چلایا کہ پھر سماج کو باٹو کیسے باٹو اب کے مسلمانوں میں عورتوں اور مردوں کو باٹو جبکہ اسلام نے کیا کہا کہ آپ عورت مرد کی ذمہ داری ہے اس کی حفاظت اس کا احترام اس کے درد میں اس کو راحت کا سامان بننے کی ذمہ داری مرد کی ہے چاہے وہ باپ ہو اہم بات آپ نے کہیں شہر کی ہو, کی ہو بیٹا ہو کہیں نہ کہیں, ہو کہیں, کہیں آمد. یہ کچھ لا, لا علمی لا علمی ضرور ہے اور اسلام کے جو سمجھیے کہ اس کا جو میسج ہے اس کا جو پیغام ہے یا اس کی جو تعلیمات ہیں اس سے نہ واقفیت کی بنا پر اس طریقے سے بات کو اچھالا جا رہا ہے کہ یہاں پر مسلمان آ آ سے متعلق جو خواتین کے حقوق ہیں وہ ان کو برابر نہیں مل رہے ہیں آخری دو لفظوں میں آپ سے چلنا چاہیں گے کہ سوراج انڈیا سوراج ابھیان اس معاملے میں کیا دیکھیے ہم ہم وہ ہم, ہم, ہم وہ تنظیم ہیں جو سارے ہندوستان کی پوری عوام کے لیے آواز اٹھائیں گے ہمارے لیے ہم مسلمانوں کے حقوق چاہے کسی اور طبقے کو ہر حقوق کو اور ان کی زندگیوں سے جڑے ہوئے ہر مسئلے کو ہم اٹھائیں گے اب جب ہم کو لگتا ہے کہ کوئی مسئلہ ان کی زندگی میں صحیح ڈائریکشن میں قانون بن کر نکلے گا ہم اس کی تائید کریں گے ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ یہ ٹرپل طرح کا معاملہ بہت پیچیدہ ہے وہ غلط ہے اسلام کی صحیح تعلیمات کے خلاف ہے اس پہ بہت بات بحث ہونی, ہونی چاہیے بحث ہونی چاہیے اور ہم اس حکومت کی جو بات ہے اس حکومت کو ہم تائید بھی کرتے ہیں کہ ہاں یہ ٹرپل طلاق نہیں ہونا چاہیے صحیح اسلامک قانون جو ہے اس کو لاگو کرنا چاہیے یہ بڑی بحث ہے اس پہ ضرور کام ہوگا لیکن ہم اپنی بات کو درد کے ساتھ ہم جڑیں گے انسانیت کے ساتھ جڑیں گے ہر مذہب کی تعلیمات کو فروغ دینے کا کام کریں گے بلکل. مذہب کو ڈائیلیوٹ ہونے نہیں دیں گے صحیح مذہب کو جی. فی الحال بہت شکریہ عدل صاحب آپ نے ان معلومات کو ہم تک پہنچایا ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کیا اور جس طریقے سے آپ نے کہا کہ اسلام کی جو حقیقی تعلیمات ہیں یا تمام مذاہب کی جو تعلیمات ہیں وہ مساوات کی تعلیمات ہیں ان تعلیمات کو صحیح معنوں میں سمجھنے کی ضرورت ہے یہ جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں وہ لا علمی کی وجہ سے پیدا ہو رہے ہیں بہرحال ناظرین پروگرام مق نظر کا یہیں پر اختتام ہونا چاہتا ہے اپنے میزبان محمد میم ٹیم کے ساتھ اجازت دیکھتے خدا حافظ